السلام علیکم، سچ نیوز کے ساتھ میں ہوں حمد دورانی۔ ہیڈ لائنز آپ جان چکے ہیں، بلٹن کا آغاز کریں گے اس دعا کے ساتھ۔ تمام تعریفیں اس اللہ کے لیے ہیں جس نے ہمیں زندگی کی آسائشوں سے بہرمند کیا، اپنے حبیب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کی آل کے صدقے میں ہمیں ہر طرح کی آفات سے محفوظ رکھ، آمین۔ مہنگائی کا طوفان ہے کہ تھمنے کا نام نہیں لے رہا، ملک بھر کی طرح جہلم میں بھی اشیاء خوردونوش کی قیمتیں آسمان سے باتیں کرنے لگی ہیں، رپورٹ کریں گے بابر حسین۔ مہنگائی کا طوفان ہے کہ تھمنے کا نام ہی نہیں لے رہا، اشیاء خوردونوش میں ہوش ربا اضافہ ہو چکا ہے اور پرائس کنٹرول کمیٹیاں منظر سے بالکل غائب ہیں۔ جہلم میں شہریوں کا کہنا ہے کہ آٹا، دال، چینی، گھی اور کھانے پینے کی اشیاء، سبزیاں، فروٹ بھی عام صارف کی پہنچ سے دور ہیں۔ کب تبدیلی کے ثمرات عام شہری تک پہنچیں گے اور کب وہ کہیں گے کہ نیا پاکستان بن گیا ہے؟ گورنمنٹ یہ منہ آنکھیں بند کر کے غریب آدمی کا خود تماشا دیکھ رہی ہے۔ جو اب ادھر اس ملک میں آتے ہیں، جو 10 روپے کلو چھوڑ کے گئے تھے، وہ آج 1000 روپے کلو ہے۔ گورنمنٹ کی پالیسی تو فی الحال تو تبدیلی کے لیے ووٹ دیا تھا، تبدیلی نظر نہیں آ رہی کچھ بھی، تو ابھی تک تو جو کچھ بھی ہے کھانے کے لالے پڑے ہوئے ہیں، سب چیزیں جو بھی ہیں وہ اتنی مہنگی ہو چکی ہیں کہ آدمی کی پہنچ سے بہت دور ہے۔ تو گورنمنٹ کو چاہیے اس پہ کچھ نظر ثانی کرے اور کھانے پینے کی اشیاء کم سے کم ذرا سستی کرے تاکہ غریب عوام کو ریلیف مل سکے۔ عوام نے جو تبدیلی سرکار سے امیدیں لگائی تھیں، تاحال وہ پوری نہیں ہوئی۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ کب مہنگائی کم ہوگی، کب پرائس کنٹرول کمیٹیاں متحرک ہوں گی اور کب عوام کو ریلیف ملے گا۔ کیمرہ مین سنان علی کے ساتھ بابر حسین، سچ نیوز، جہلم۔